Thank you. ہیلپ کرو فون چھ چارج کر گورمنٹن دیکھ گامس جامس پھسے جامس پھسے ٹرانسفر ہائی وولٹیج نا ہائی وولٹیج ہائی وولٹیج زیادہ وولٹیج زیادہ بیٹا کیا نام ہے آپ کا کہاں تھی آپ کہاں تھی نہیں ابھی کہاں سے آ رہی ہو آپ سکول سکول بیچن کیا نے ایک فلور درخواست کیا تھا تحصیلدار صاحب نے بھی ریکمنڈ کیا تھا یہ ایگزیکیوٹیو انجینئر آر این بی کو ایڈریس کیا تھا اور کاپی ٹو ڈپٹی کمشنر مگر میں بی ڈی او صاحب سے بھی میں نے کانٹیکٹ کیا اس نے مطلب ایک بات ہے اس کا اس نے صحیح خاطر خواہ جواب نہیں دیا نہ آر این بی والوں نے آج تین دن ہو گئے ہم ان کو کہتے رہے مگر کوئی ازالہ نہیں ہوا میڈیا کو لایا اور انہوں نے بہت مطلب مشکل یہاں جھیلے پیدل چلے لوگوں کے ہت کے لیے اور یہاں آپ نے خود دیکھا کہ لوگ کن مشکلات کا مطلب سامنا کر رہے ہیں یہاں تو نہ جب سے برف باری ہوئی ہے تب سے برف نہیں اٹھایا گیا ہے نہ پانی ہے نہ بجلی ہے کوئی بھی انتظام نہیں ہے جبکہ ان لوگوں نے مطلب یہاں کا جو ان کا پبلک ریپرزنٹیٹیو ہے انہوں نے یہاں ووٹ بھی لیے ہیں مگر ایک بات ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ وہ کس کمرے میں گرم کمرے میں اس وقت سوئے ہوئے ہیں اور ان پسماندہ علاقوں کی طرف ان کی نظر نہیں ہے میں ایڈمنسٹریشن سے اپیل کرتا ہوں ڈی سی صاحب شوپیان سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کے جو مشکلات ہیں وہ فی الفور حل کیا جائے